بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بڑی رحمتوں والا ہے. جب سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جب ستارے جھڑ جائیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں چھوڑ دی جائیں گی اور جب وحشی جنگلی جانور جمع کیے جائیں گے اور جب سمندر میں آگ لگا دی جائے گی اور جب روحوں کو جسموں کے ساتھ جوڑ دیا جائے گا اور جب زندہ دفن کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا کہ کس گناہ کی وجہ سے اسے قتل کیا گیا اور جب اعمال نامے پھیلا دیے جائیں گے کھول دیے جائیں گے اور جب آسمان ادھیڑ دیا جائے گا اور جب جہنم دہکائی جائے گی اور جب جنت قریب لائی جائے گی تو جان لے گی ہر نفس جان لے گا کہ وہ کیا اعمال لے کر کے آیا ہے. پس قسم ہے پیچھے ہٹ جانے والے چلنے پھرنے والے اور چھپ جانے والے ستاروں کی اور رات کی جبکہ وہ چلی جائے اور صبح کی جب وہ ظاہر ہو جائے. بے شک یہ قرآن کریم ایک بزرگ فرشتے کے ذریعے لائی ہوئی بات ہے جو طاقتور ہے اور عرش کے نزدیک باعزت ہے. فرشتوں کے درمیان جس کی اطاعت کی جاتی ہے امین ہے اور تمہارا ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیوانے نہیں ہے. اور البتہ تحقیق کے انہوں نے جبرائیل کو دیکھا آسمان کے کناروں میں اور نہیں ہوئے وہ غیب کی باتوں پر بخیل اور نہیں ہے یہ
شیطان مردود کی بات، پس تم کہاں چلے جا رہے ہو؟ نہیں ہے یہ مگر نصیحت دنیا عالمی تمام عالموں کے لیے، اس شخص کے لیے تم میں سے جو چاہتا ہو کہ سیدھی راہ پر چلے، اور نہیں چاہتے ہو تم مگر یہ کہ اللہ رب العالمین چاہے۔ یہ سورہ تکویر ہے، نزول کے اعتبار سے مکی ہے، ایک رکوع ہے، اس میں 29 آیتیں ہیں۔ مکی اور مدنی ہونے کی تفصیل آپ جانتے ہیں کہ جن آیتوں یا سورتوں کا نزول ہجرت سے پہلے ہوا وہ مکی کہلاتی ہے، اور جن آیتوں اور سورتوں کا نزول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد ہے وہ مدنی کہلاتی ہے۔ ابتدا کی یہ 12 آیتیں جن میں 6 آیتوں کا تعلق دنیا سے ہے اور 6 آیتوں کا تعلق آخرت سے۔ پہلی آیت جب سورج لپیٹ دیا جائے گا یعنی بے نور ہو جائے گا، آج پوری دنیا کو روشنی ملتی ہے تو سورج کی وجہ سے۔ ایک چھوٹے سے مکان کو اگر روشن کرنا ہوتا ہے، تاریکی دور کرنی ہوتی ہے، تو ہمیں کتنے جتن کرنے پڑتے، کتنی توانائی صرف کرنی پڑتی ہے، کتنے لائٹ لگائے جاتے ہیں تب جا کر کے ایک کمرہ روشن ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورج کو ایسا بنایا جو پوری کائنات کو روشن کرتا ہے، مگر ایک وقت آئے گا جسے قیامت کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے بے نور کر دیں گے۔ کور یکور تکویر کے معنی آتے ہیں لپیٹ دیے جانے کے، اور مراد اس سے ہے کہ جب سورج بے نور کر دیا جائے گا، اور جب ستارے ان قدرت مدھم ہو جائیں گے یا جھڑ جائیں گے، یہ بھی بے نور ہو جائیں گے، اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے، قیامت کے دن یہ پہاڑ چلائے جائیں گے اس طرح کہ انہیں زمین سے اکھاڑ دیا جائے گا، اور آگے ایک صورت میں آ رہا ہے کہ یہ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑے گا، اور جب 10 مہینے کی گابن اوٹنی چھوڑ دی جائے گی۔ عربوں کے نزدیک گابن اوٹنی جو جننے کے قریب ہو جائے وہ قیمتی مال سمجھی جاتی، اس کا بہت خیال رکھا جاتا ہے، لیکن قیامت کی حول ناکی اتنی ہوگی کہ لوگ اس سے بھی بے پرواہ ہو جائیں گے، ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، اور جب جنگلی جانور جمع کیے جائیں گے، سارے وحشی جانور اکٹھے ہو جائیں گے۔ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور جب دریا دہکائے جائیں گے، بھڑکائے جائیں گے، جیسے پیٹرول میں آگ لگائی جائے تو وہ کس طرح جلنے لگتا ہے، قیامت کے دن سمندر کے پانی کی یہ حیثیت ہو جائے گی کہ وہ پیٹرول کے مانند ہو جائیں گے، اور اللہ انہیں آگ لگا دے گا تو پورا سمندر دہکنے لگے گا۔ اور جب روحوں کو جسموں کے ساتھ جوڑ دیا جائے گا، یہاں جب آدمی مرتا ہے تو روح اس کے جسم سے الگ ہو جاتی ہے، دونوں میں جدائیگی اور علیحدگی ہو جاتی ہے، جب قیامت آئے گی تو پھر دونوں کو اکٹھا کر دیا جائے گا۔ اور آج جس طرح ہمارا جسم اور روح ایک ہے اور ہم زندہ ہیں، قیامت کے دن اللہ پاک ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا، اس طرح کے روح اور جسم ملا دیے جائیں گے۔ اور جب زندہ دفن کی ہوئی بچیوں سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس گناہ کی پاداش میں دفن کر دیا گیا تھا، قتل کر دیا گیا تھا، پوچھا جائے گا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ ظاہر بات ہے اس بچی کو کیا پتا اور اس کا کیا قصور، لیکن اس سے پوچھا جائے گا، اور یہ قاتل یعنی جن لوگوں نے ان معصوم بے گناہ بچیوں کو پیدا ہونے کے بعد دفن کر دیا تھا، یہ ان کے لیے ذلت کی بات ہوگی، اور اللہ پاک کی طرف سے رسوائی کے ساتھ مواخذہ بھی ہوگا۔ اور جب صحیفے یعنی اعمال نامے کھول دیے جائیں گے اور آسمان ادھیڑ دیا جائے گا، آج جیسے آسمان ہے اپنی جگہ پر ہے، لیکن کل قیامت کے دن اس کو بھی اللہ پاک ادھیڑ دیں گے، اس کی کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا،
بادل کی طرح یہ بھی ادھر ادھر پھر رہا ہوگا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِرَتْ, اور جب جہنم دہکائی جائے گی, حالانکہ جہنم تیار ہے لیکن قیامت کے دن اس کو پھر دھوکا جائے گا اور جنت کو قریب لایا جائے گا. یہ 12 باتیں ہیں جن میں سے 6 کا تعلق دنیا سے ہے اور 6 کا تعلق آخرت سے ہے. اللہ پاک ان 12 باتوں کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں علیمت نفس ما احضرت, ہر جان دیکھ لے گی کہ وہ کیا عمل لے کر دنیا سے آیا ہے, جان لے گی کیا اعمال لے کر دنیا سے آئے. ہر نیکی ہر بدی اس وقت سامنے لائی جائے گی اور ہر آدمی کے سامنے اس کے زندگی بھر کے اعمال ہوں گے, اچھے بھی اور برے بھی. آج تو ایسا ہے کہ ہم گناہ کرتے ہیں بھول جاتے ہیں, نیکی کرتے ہیں بھول جاتے ہیں, لیکن کل قیامت کے دن ہمارے سارے اعمال سامنے لائے جائیں گے. دنیا میں ہم سے جو گناہ ہوئے یا جو گناہ ہم نے کیے, اگر ہم نے ان پر سچے دل سے توبہ نہیں کی تو یہ سارے گناہ ساتھ میں ہوں گے اور سامنے لائے جائیں گے. اور اگر ہم نے سچے دل سے توبہ کر لی اور اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ قبول ہو گئی تو یہ سارے گناہ جن پر ہم نے توبہ کی وہ سارے گناہ ختم کر دیے جائیں گے, صرف نیکیاں ہی نیکیاں ہوں گی. اس لیے کہا جاتا ہے کہ روزانہ رات میں سونے سے پہلے 2 کام کرنا چاہیے. ایک تو یہ کہ قرآن پاک اللہ کا کلام ہے, وضو کر کے جتنا اللہ توفیق دے قرآن کریم پڑھنا چاہیے. ایک آیت, 2 آیت, 1 صفحہ, 1 ورق, پاؤ پارہ, آدھا پارہ, 1 پارہ, جتنی اللہ پاک کی طرف سے توفیق ملے اتنا قرآن پاک پڑھنا چاہیے. علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا اللہ سے ہم کلامی, یعنی جب ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرتے, اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے ہم کلامی کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کلامی کے لیے اللہ نے عرش پر بلایا تھا, آپ تشریف لے گئے تھے. ہم ایمان والوں کے لیے اللہ پاک نے اتنی آسانی اور سہولت کر دی کہ ہم جب قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں تو گویا ہم اللہ پاک سے ہم کلام ہیں. اور یہ بہت بڑا بہت اونچا عمل ہے جس کی عظمت کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. اس لیے روزانہ سونے سے پہلے تھوڑا بہت قرآن کریم پڑھ لینا چاہیے, تلاوت کر لینا چاہیے. اور دوسرا عمل یہ کہ ہمیں اللہ پاک سے توبہ کر کے سونا چاہیے, کیا پتہ صبح آنکھ کھلتی ہے نہیں کھلتی. اس لیے اپنی زندگی بھر کی نافرمانیوں پر, گناہوں پر, کوتاہیوں پر اللہ رب العالمین سے توبہ کر کے سونا چاہیے. یہ 2 کام کر کے سونا چاہیے. کل کا سورج ہم دیکھیں گے نہیں دیکھیں گے ہمیں پتہ نہیں, یہ عمل روزانہ کرنا چاہیے. تو ہر نفس ہر جان دیکھ لے گی کہ وہ کیا عمل لے کر کے آیا ہے. فلا اقسم بالخنس, پھر اللہ نے ستاروں کی قسم کھائی کہ قسم ہے ان ستاروں کی جو پیچھے ہٹ جاتے یعنی بے نور ہو جاتے. رات میں کچھ راتوں میں ستارے زیادہ روشن اور چمکدار ہوتے ہیں اور کچھ راتوں میں ان کی روشنی مان پڑ جاتی ہے, اور جب سورج نکلتا ہے تو یہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں, ان کی روشنی اور ان کا نور دکھائی نہیں دیتا. الجوار, وہ ستارے جو چلتے پھرتے. الکنس, وہ ستارے جو چھپ جاتے ہیں. اور رات کی قسم جبکہ وہ چھا جائے پوری کائنات کو اپنی لپیٹ میں لے کر کے, اندھیرا چھا جاتا ہے رات ڈھانپ لیتی ہے. وہ صبح اذا تنفس, اور صبح کی قسم جب وہ دم بھرے سانس لے
تنفس جب وہ واضح ہو جائے، دکھائی دینے لگے، یعنی صبح کا ہونا، انہ لقول رسول کریم، قسم کے ساتھ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ جو قرآن کریم کی آیات ہیں یہ ایک ایسے فرشتے کی لائی ہوئی بات ہے جو اللہ کے نزدیک بہت باعزت ہے، مکرم ہے، ذی قوت، جو طاقتور ہے، عند ذی العرش مکین، جو عرش والے کے نزدیک درجہ اور مقام پایا ہوا ہے، مطاعن، جس کی تمام فرشتے اطاعت کرتے ہیں، ثم امین، جو وہاں پر معتبر ہے، وما صاحبکم بمجنون، ان قسموں کے ساتھ اللہ پاک یہ بھی فرما رہے ہیں کہ تمہارا یہ ساتھی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیوانے اور پاگل نہیں ہے۔ مکے والے آپ کی دعوت و تبلیغ، جب آپ چلتے پھرتے لوگوں کو دعوت دیتے تھے کہ یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو اور لا الہ الا اللہ کا عقیدہ رکھو، اسے اپنے دل و دماغ میں بسا لو کہ اللہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ، تفلحو، کامیاب ہو جاؤ گے، لا الہ الا اللہ کہو اور کامیابی پاؤ۔ تو مکے کے لوگ پیچھے چل چل کے کہا کرتے تھے کہ لوگوں ان کی بات مت سنو، یہ دیوانے اور پاگل ہیں۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تمہارا یہ ساتھی دیوانہ نہیں ہے، پاگل نہیں ہے، جس طرح کی بات وہ کہتا ہے اور تمہیں بتاتا ہے، تم میں سے کوئی ذی عقل و شعور بھی وہ بات نہیں بتا سکتا، پھر یہ دیوانے اور پاگل کیسے ہو سکتے ہیں؟ ان کی کہی ہوئی ہر بات کی تصدیق تورات، انجیل، زبور سے ہوتی ہے، اور جو بات یہ کہتے ہیں یہ اللہ کا کلام ہے، جو دل کو چھوتی بات ہے۔ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، اور اللہ کے اس نبی نے، تمہارے اس ساتھی نے جبریل امین کو دیکھا ہے اس طرح کہ انہوں نے آسمان کے کناروں کو بھر دیا تھا۔ حدیث پاک میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو پہلی مرتبہ غار حرا میں دیکھا تھا ان کی اصلی حیعت پر، کہ جبریل کے 600 بازو اور پر ہے، جب انہوں نے پھیلائے تو آسمان کا پورا کنارہ بھر گیا تھا۔ دوسری مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو 2 مرتبہ دیکھا تھا، اور دوسری مرتبہ معراج کے موقع پر دیکھا تھا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں وما ہوا علی الغیب بغنین، اور تمہارا یہ ساتھی غیب کی بات پر بخیل نہیں ہے، یعنی اللہ پاک کی طرف سے جو آیات قرآنیہ اور جو احکامات قرآنیہ نازل ہوئے ان کو بتانے میں اور ان کی دعوت و تبلیغ کرنے میں بخیل نہیں ہے، ہر بات مکمل پوری من وعن لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ وما ہوا بقول شیطان الرجیم، اور یہ قرآن کریم شیطان مردود کی بات نہیں ہے، جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کہ شیطان آسمانوں پر جاتا تھا، فرشتوں کے درمیان بیٹھتا تھا اور ان کی باتیں سنتا تھا، اور آ کر کے کاہنوں اور جادوگروں کے کان میں پھونک دیا کرتا تھا، پھر وہ ایک سچی بات کے ساتھ 100 جھوٹ ملا کر کے اسے چلاتے تھے، اور وہ ایک سچی بات جب لوگوں کے درمیان وقوع پذیر ہوتی تھی، سامنے آتی تھی، تو لوگ اس ایک سچی بات کے ساتھ ساری 100 جھوٹی باتیں بھی مان لیا کرتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تو شیطانوں کا آسمانوں پر آنا جانا بند ہو گیا، اللہ نے ستاروں کو معمور کر دیا، جو یہ ستارے ٹوٹتے ہیں جن کو شہاب ثاقب کہا جاتا ہے، یہ ٹوٹ کر کے ان شیاطین کو لگتے ہیں جن کو مارا جاتا ہے جو آسمان کی طرف چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایسے شیاطین جن کو ستاروں سے مارا جاتا ہے وہ ستاروں کی وجہ سے جل جاتے ہیں، زخمی ہو جاتے ہیں، اور اس حالت میں زمین پر گر پڑتے ہیں،
اور جنگلات میں رہتے ہیں جنہیں غول بیابانی کہا جاتا ہے. جب آدمی کبھی جنگلوں میں ہوتا ہے تو یہ کسی نہ کسی شکل میں آ کر کے لوگوں کو بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں، ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ اب شیاطین کا آسمانوں پر جانا بند ہو گیا، اس لیے یہ جو آیات ہیں یہ اللہ کا کلام ہے، جبرائیل امین کا لایا ہوا ہے اور اللہ کے نبی تک پہنچایا گیا ہے، یہ شیطان مردود کی بات نہیں ہے. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، اب تم کہاں بھٹکے پھر رہے ہو، کہاں جا رہے ہو؟ قرآن کریم یہ نصیحت ہے للعالمین، پوری انسانیت کے لیے اور تمام عالموں کے لیے یہ نصیحت ہے، لیکن کس کے لیے؟ لمن شاء منکم ان یستقیم، جو سیدھی راہ پر چلنا بھی چاہے. جب انسان کے اندر طلب نہیں ہے تو پھر قرآن کریم سے بھی اس کو ہدایت نہیں ملتی، حالانکہ قرآن کریم سراسر ہدایت اور سراسر نصیحت ہے، لیکن ان کے لیے جن کے اندر طلب ہو، چاہت ہو، ان کے لیے. اور اللہ پاک فرماتے ہیں تم نہیں چاہتے ہو مگر اللہ کے چاہنے سے، یعنی ہم اگر چاہتے ہیں تو یہ اللہ کی توفیق ہوتی، ہم اپنی مرضی سے ایمان قبول کر لیں اور راہ راست پر آ جائیں، ہمارے اندر یہ خوبی اور یہ صلاحیت نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ پاک کی طرف سے ہدایت ہے اور توفیق ہے. اللہ کی توفیق کی وجہ سے ہم چاہتے ہیں تو اللہ ہمیں نواز دیتا ہے، ہم ہدایت مانگتے ہیں اللہ ہدایت دے دیتا ہے، ہم سیدھی راہ پر چلنا مانگتے ہیں اللہ ہمیں سیدھی راہ پر ڈال دیتا ہے. اس لیے اگر ہم میں سے کوئی حافظ قرآن بن جائے، کوئی عالم دین بن جائے، کوئی مفتی، کوئی قاضی بن جائے اور کوئی ہدایت کو قبول کر لے، تو یہ سب اللہ کی توفیقات سے ہوتا ہے، آدمی کی اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، تم نہیں چاہتے مگر جب اللہ چاہتا ہے تو تم چاہتے ہو، یعنی اللہ ہمیں توفیق دیتا ہے تو ہم چاہتے، ورنہ ہمارے چاہنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے. بسم اللہ.